Sulh Hudaybiyah me Hazrat Usman رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ذریعے حضور صلی اللہ علیہ وسلم مکہ نہ موکلے ہو تو حضرت عثمان دیر کئی بھی تو یہ آفہ اتھاری ہوئی حضرت عثمان کے شہید کئے ہوئے سلح حدیبیہ میں جڑے حضرت عثمان جی شہادت جی کوڑی افواہ تھی تو ان کے بدلے میں حضور صلی اللہ علیہ وسلم صحابہ کا ایک بیت ورتی انہیں بیت کے بیت رضوان جو بوئے پوچھا کہ ونیت بیت رضوان کتھے تھی بیت رضوان سلح حدیبیہ کے وقت میں تھی سن 6 ہجری میں تھی بیت رضوان چھاجے کرے تھی تو حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ جی شہادت جو بدلو وٹھن کے متعلق تھی پر وہ افواہ کوڑی ہوئی یہ بھی ہے بیت رضوان کیڑے ون کے ہٹا تھی ہوئی بیت رضوان ببر کے ون کے ہٹا تھی ہوئی حضور صلی اللہ علیہ وسلم صحابہ ببر کے ون ہٹا ویٹا ہوا اتنے بیت رضوان تھی قریش کے طرفا سہیل بن عمر کے ایلچی مقرر کیا جن میں پان میں گال بولیوں گالوں تھیں پے تو حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم حضرت عثمان کے موکلو تو قریش پانچ ایلچی جو ہے سہیل بن عمر کے موکلو جے کو انہوں کے طرفا وکیل تھی کرے اچھے مسلمانوں سے گالوں کرے رہے ہو صلح حدیبیہ جو معاہدہ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ لکھو یہ سوال ہوں صلح حدیبیہ جو جو معاہدہ تھو وہ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ لکھے صلح حدیبیہ کے قرآن میں فتح مبین یعنی کھلیل فتح چھو چو جو بظاہر شرطوں جے کہ صلح حدیبیہ جو ہوئیں مسلمانوں کے خلاف ہوئیں پر ان میں یہ تھو تو مسلمانوں کے فائدہ یہ تھو تو مسلمانن کفار کا آجہ تھی ویا ایکڑی صلح تھی وی ہوئی کا شرارت کون کندا تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے بیا فائدہ یہ تھا تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم بادشاہن کے اسلام کی دعوت دین شروع کی ہوئی جو اگیوں چیپٹر ہے پانچ تو صلح حدیبیہ میں حضور صلی اللہ علیہ وسلم جو مکے نہ روانہ تھے وہ عمرے کی نیت سے تھیا ہوا پر کفار یہ سمجھو شاید جنگ کے لیے اچن پیا تو انہوں نے ان کے روکے چڈی تو حدیبیہ کے مقام تے صلح تھی ہوئی صلح حدیبیہ جا شرط بظاہر مسلمانوں کے خلاف ہے یعنی مسلمانوں یہ سمجھو پے تو یہ چوندا تو تمہاں عمرے کے لیے کون ایندا ایندا تو تمہاں جو ہے تلواروں نیام کے اندر رکھی ایندا وغیرہ وغیرہ جے شرطوں ہوئیں وہ شرطوں بظاہر مسلمانوں کے خلاف ہوئیں پر ان جو جو نتیجہ نکلنا ہو مسلمانوں کے حق میں نکلنا ہو مسلمانوں کی بہتری میں نکلنا ہو انہیں کے کرے قرآن مجید کے اندر فتح مبین یعنی کھلیل فتح چیا ویندو ہے ان کا پو بادشاہن کے اسلام کی دعوت ہے یہ پانا نیکسٹ ویڈیو میں پڑھدا سی ویڈیو جی ٹائمنگ ختم تھی ہے.